आने की तौफीक दे, आमीन। सामीन किराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इंतहा बे इंतहा शुक्र है, एहसान है कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को मुसलमान बनाया है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की तौफीक दी है। हम जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करें बहुत कम। हम और आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। सिर्फ इस एहसान पर अल्लाह का शुक्र पूरी ज़िंदगी अदा करते रहें, वो हक़ अदा नहीं हो सकता। इसलिए हम और आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती बनाया है। सामीन किराम, आज हम पूरी दुनिया में देख रहे हैं कि मुसलमानों के हालात ज़ाहिरी तौर पर ख़राब नज़र आ रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से तो ऐसा है कि अगर मैं चंद सवालात आपसे करूं तो ख़राब है या अच्छे हैं पता चलेगा। अच्छा ये बताइए, सहाबे कराम का दौर ज़्यादा मुश्किल वाला था या हम लोगों का दौर ज़्यादा मुश्किल वाला है? सही से जवाब दीजिएगा। हाँ, सहाबे कराम को रोटी और बोटी का मसला ज़्यादा था या हम लोगों के साथ मसला ज़्यादा है? ठीक है, आज से 50 साल पहले मस्जिदें ज़्यादा थी या कम हैं? आज से 50 साल पहले पिछले कम थी, आज ज़्यादा है, तो परेशानी कहाँ हो रही है? हाँ, ये एक अलग बात है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक पेशेन गोई के दौर से हम और आप गुजर रहे हैं। वो कौन सी पेशेन गोई, ये एक अलग बात है। या क्या कहा जाए, वो पेशेन गोई हम ही लोगों पर आ गई है या नजर आ रही है? मौलवी साहब, वो पेशेन गोई क्या है? सुनन नबी दाऊद किताबुल मलाहिम, किताब नंबर 36, हदीस नंबर 4297, 4297। सौबान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यूशिकुल उमम अन तदा अलैकुम कमा तदा अल अक़लतु इला क़सअतिहा फ़क़ाल क़ाइल व मिन क़िल्लतिन नहनु यौमइज़िन क़ाल बल अंतुम यौमइज़िन कसीर वलाकिन्नकुम गुसाउन कग़ुसाइस सैल। एक ज़माना ऐसा आएगा कि उम्मतें, लोग सब तुम पर टूट पड़ेंगे जिस तरीके से खाने वाले दस्तरखान पर टूट पड़ते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सच्ची है, तो ये बात कभी ना कभी तो होनी ही है। ये अलग बात है कि हम ही लोगों के दौर में वो चीज़ नज़र आ रही है। पहले भी हो सकता है वो चीज़ हुई होगी और आइंदा भी हो सकता होने वाली होगी। मेरी बात समझ में आ रही है ना? हो सकता है। बोले खाने पर जिस तरह लोग टूट पड़ते उसी तरह टूट पड़ेंगे। तो कहा तादाद हमारी कम होगी, तादाद बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन समुंदर में देख लीजिए झाग कैसे ऊपर बहता, वो हालत होगी। और उसके बाद कहा कि अल्लाह ताला तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से जो है तुम्हारा रौब दबदबा ख़त्म कर देगा और तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। वहन क्या है? हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफ़रत। ये अलग बात है कि ये पेशन गोई हम लोगों पर सादिक आ रही है। हर तरफ परेशानी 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 परेशानी। सहाबे कराम का दौर देखिए, वो लोग और ज़्यादा परेशान थे कि नहीं थे? लेकिन ईमान जो लाए तो अपने ईमान को नहीं छोड़ा। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। याद रखिएगा, जब हमने कलमा पढ़ा है तो कुर्बानी तो देनी ही पड़ेगी, चाहे जो भी हो जाए। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजो। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजो। एक आग का दरिया है और कूद के जाना है, वो तो जाना ही पड़ेगा। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। कहीं कहीं देख लीजिए परेशानी है तो एक आजमाइश है, तो मेरे भाइयों घबराने की बात नहीं। अल्लाह ताला मुख्तलिफ तरीके से आजमाते। वलनबलवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ वल जू व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबह क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातु मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 155, 156, 157 कि हम तुम लोगों को आजमाएंगे बिशैइन मिनल खौफ, डर के ज़रिए, वल जू, भूख के ज़रिए,
مالوں میں کمی کر کے، جانوں میں کمی کر کے، پھلوں میں کمی کر کے، اور آپ صبر کرنے والے کو خوشخبری سنا دیجئے کہ جب بھی مصیبت آتی ہے تو وہ یہی کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ کے لیے ہیں اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ تو جب ایسا بولیں گے تو کہا جا رہا ہے کہ ان کے رب کی طرف سے رحمتیں ہیں اور نوازشیں ہیں، اور وہی لوگ سیدھے راستے پر ہیں۔ اللہ تعالیٰ مختلف طریقے سے آزما رہا ہے، ڈر کے ذریعے، خوف کے ذریعے، بھوک کے ذریعے۔ آج دیکھ لیجئے ڈر کیسے لگا ہوا ہے، ڈر ہر طریقے کا ہے۔ کبھی کبھی موب لینچنگ یعنی بھیڑ کے ذریعے کب کا معلوم مار دیا جائے، کبھی کبھی جانور کے نام پر انسان کو مار دیا جائے، ایک ڈر ایسا۔ کچھ لوگ جن کے پاس کالا پیسہ ہے وہ لوگ بھی گھبرا رہے ہیں، اب جن کے پاس صحیح ہے تو وہ کاہے کو گھبرائیں گے، وہ لوگ گھبرائیں گے نہیں۔ تو کبھی کبھی گھبراہٹ کے ذریعے بھی آزمائش ہوتی، اللہ آزماتے، تو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایمان والوں کو کہا گیا، اس کہا لیا ہے صبر صبر صبر۔ اب لوگ پوچھتے مولوی صاحب کب تک صبر کرنا، کتنا صبر کرنا چاہیے؟ تو صبر قبر، جب تک قبر میں نہ چلے جائیں اس وقت تک صبر کرتے رہیے، اور جب بھی مصیبت آئے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے رہے، سب آسانی ہو جائے گی، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔ آج کی تقریر میں کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا اللہ کی توفیق سے، کہ ہمیں اور آپ کو ڈٹے رہنا اور اللہ کا شکر ادا کرنا۔ آئیے میں پہلے یہ بتا دوں، جو کلمہ ہم نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، قربانی تو دینی ہی پڑے گی چاہے جو بھی ہو جائے۔ اس کلمے کی اہمیت کا اندازہ نہ آپ کو ہے نہ مجھے ہے ہی نہیں۔ کن کو ہے بھائی؟ باپ دادا کے زمانے سے مسلمان ہے، کوئی مسئلہ ہے ہی نہیں، پریشان نہیں۔ ان سے پوچھ لیجئے جن لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ اچھا آج کتنی تاریخ ہے بھائی؟ 8 دسمبر 2000 عبدالہادی 2017۔ 6 دسمبر گزرا، 6 دسمبر یاد ہے؟ یاد ہے 6 دسمبر 1900؟ اللہ اکبر، امید کی کرن باقی ہے۔ گھبرا جاتے ہیں؟ مومن کبھی نہیں گھبراتا۔ بلبیر سنگھ کو آپ لوگ جانتے ہیں؟ او بھائی عبدالہادی، بلبیر سنگھ کو جانتے ہیں آپ؟ بلبیر سنگھ کو معلوم؟ بلبیر سنگھ ابھی 2-4 دن پہلے میرے پاس کسی نے بھیجا، بلبیر سنگھ ان لوگوں میں سے ہے، ہراول دستہ۔ ہراول دستے کا مطلب پہلے چند لوگ جمع ہو کر بابری مسجد پر اٹیک کرنے کا، تو بلبیر سنگھ ان لوگوں میں شامل ہے کہ سب سے پہلے بابری مسجد کے اوپر چڑھے اور کودال مارا، یا جو مارنا تھا وہ مارے۔ میرے بھائی ہوا کیا؟ ہوا کیا؟ ہندوستان اپنا جمہوری ملک ہے، پوری دنیا میں بدنامی۔ صبر صبر صبر۔ بلبیر سنگھ 1992 کے بعد جب وہ گھر پہنچے، کار سیوک، ہاں بڑا اچھا، جب وہ گھر پہنچے تو ان کے بابا نے کہا، ان کے بابا ٹیچر تھے، ابو ٹیچر تھے، استاد تھے، کہ بیٹا میرے پاس پڑھنے والوں میں ہندو بھی ہے، مسلمان بھی ہے، کرسچن بھی ہے، لیکن جو تو کام کر کے آیا ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے یہ اخبار میں نہیں آتا اور آئندہ آئے گا بھی نہیں، سن لیجئے گا، لیکن کچھ چیزیں آ جاتی ہیں، نہ ٹیلی ویژن پہ آئے گا نہیں آئے گا۔ بلبیر سنگھ نے کہا کتنے کار سیوک پاگل ہو گئے، کتنے لوگ مر گئے اللہ کی لاٹھی میں، بول ہی نہیں رہے، سانپ سونگھ گیا کا بالکل۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ بلبیر سنگھ گھر پہنچے، گھبراہٹ۔ میرے بھائیو اسلام کی اہمیت، 1 سال ایسے ہی رہے، کتنے کار سیوک مر گئے، تڑپ تڑپ کے مر گئے، اللہ نے لے لیا بدلہ ان سے۔ اور جو لوگ بھی زندہ ہیں، ایک زندہ لاش ہے، تلوار لٹک رہی ہے، کب کیا معلوم اللہ کا حکم کیسے آ جائے، کوئی بیان نہیں کر سکتا۔ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایمان کی اہمیت، اسلام کی اہمیت، ہم اور آپ سوچ رہے ہیں آزمائش نہیں ہوگی، ہونی ہے ہونی ہے ہونی ہے۔ بلبیر سنگھ 1 سال کے بعد 1993 میں مولانا کلیم صدیقی صاحب
جو یو پی کے اندر برادران وطن میں کام کر رہے ہیں ان سے مل رہے ہیں اور اللہ کا پیغام ان تک پہنچا رہے ہیں. ملاقات ہو گئی, بولے مولوی صاحب گھبراہٹ بہت زیادہ ہے, گھبراہٹ. ارے اللہ کے گھر کو توڑ دیا تو گھبراہٹ نہیں ہوگی؟ اپنا گھر تھوڑے نہ تھا. گھبراہٹ اس کا حل کیا ہے؟ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. سورہ نام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 82. وہ لوگ جو ایمان لائے اور ایمان کے ساتھ ظلم نہیں کیا, مطلب شرک کو نہیں ملایا, انہی لوگوں کے لیے شانتی ہے, وہی لوگ ہدایت پر ہیں. مولانا